آج میں ایسے فنکار کی بات کرنے جا رہا ہوں، وہ ایسا باصلاحیت فنکار تھا جس نے مزاحیہ اور سنجیدہ کردار انتہائی خوبصورتی سے ادا کیے۔ انہوں نے مزاح کو ایک نیا رنگ دیا، اور جب انہوں نے ٹریجڈی کردار کیے تو سال ہا سال گزرنے کے بعد بھی لوگ ان کو بھول نہ پائے۔ اس لیجنڈ فنکار نے نہ صرف فلموں، ٹی وی، بلکہ ریڈیو اور اسٹیج کے بھی بہترین کردار ادا کیے۔ جی ہاں، اگر ہم بات کریں پاکستان کی مشہور زمانہ فلم سسرال چلو، صاحب جی، مرزا جٹ، سونا چاندی، سمندر پار، چور مچائے شور اور دبئی چلو، تو ایک ہی نام آتا ہے۔ یعنی علی اعجاز۔ علی اعجاز نے اپنے کیریئر کا آغاز تھیٹر سے کیا۔ وہ 1960 کی دہائی میں ایک ایسے وقت میں منظر عام پر آئے جب پاکستان میں تھیٹر کا بول بالا تھا۔ لاہور میں الحمرا آرٹس کونسل کی سٹیج پر مختلف کھیل پیش کیے جاتے تھے جو عوام میں بہت مقبول تھے، لیکن انہیں جو شہرت ملی 1964 میں پاکستان ٹیلی ویژن لاہور کا جب آغاز ہوا تو اطر شاہ خان، جو کہ جیدی کے نام سے مشہور ہیں، انہوں نے ایک سلسلے وار کھیل لکھا جس کا نام تھا لاکھوں میں تین۔ یہ کھیل لائیو پیش کیا جاتا تھا جس کے تین مرکزی کردار تھے، اور ان میں ایک کردار علی اعجاز نے نبھایا، اور ان کا تکیہ کلام اس وقت ہر بچے بچے کی زبان پر تھا، اور ان کا تکیہ کلام جو تھا وہ یہ تھا، ایوری باڈی کو چائے کا صلہ مارنا چاہیے۔ لاکھوں میں تین یہی وہ ڈرامہ تھا جسے انہیں میڈیا میں پہلی بار بریک ملی۔ یہ زمانہ فلموں کے عروج کا دور بھی تھا، اور ٹی وی کے راستے بہت سے نئے چہرے ٹی وی سے ہوتے ہوئے فلموں میں چھا گئے، اور ان میں ایک نام علی اعجاز کا بھی تھا۔ علی اعجاز فلم، ریڈیو اور ٹی وی پر اپنی قابلیت اور فن کا مظاہرہ کرنے میں بہت زیادہ مقبول ہوئے، اور ان کو شہرت ملی مزاحیہ ہیرو کے طور پر۔ انہوں نے 1961 میں فلم انسانیت سے اپنے فنی کیریئر کا آغاز کیا۔ اداکار علی اعجاز کی سماجی فلم دبئی چلو بہت ہی سپر ہٹ رہی، اور یہیں سے 80 کی دہائی کے فلم بینوں نے علی اعجاز کو پہچان لیا۔ علی اعجاز کا شمار پاکستان کی پنجابی فلموں کے سپر سٹارز میں ہوتا ہے۔ علی اعجاز کی اداکار ننا مرحوم کے ساتھ بہت بے حد مقبول جوڑی مقبول ہوئی۔ علی اعجاز نے ٹی وی ڈراموں میں انگنت یادگار کردار نبھائے۔ 80 کی دہائی کی اگر بات کریں تو ان کی فلموں نے ریکارڈ بزنس کیا۔ ان پر پنجابی فلموں کے مقبول گیت فلم بند ہوئے جو آج بھی عوام میں بہت مقبول ہیں۔ اگر فلموں کی بات کریں تو انہوں نے لگ بھگ 106 فلموں میں اداکاری کی، جن میں سے 84 پنجابی فلمیں، 22 اردو اور ایک پشتو فلم بھی شامل ہے۔ ابھی ہم بات کرتے ہیں انہوں نے کن کن فلموں میں کام کیا۔ ان میں جو چند زیادہ مشہور فلمیں ہیں ان کے ہی نام لیے جا سکتے ہیں۔ انہوں نے 1967 میں انسانیت، 1969 میں دلبر جانی، یملا جٹ، سیاں، دل اور دنیا، جیو جٹا، سجن دشمن، لیلا مجنو، جوگی، ویشی جٹ، ہتھ کڑی، ورنٹ، دبئی چلو، آپ سے کیا پردہ، سورا تے جوائی، چاچا بتیجا، مولا جٹ تے نوری نت، دوستانہ، مرزا جٹ، صاحب جی، سسرال چلو، عشق پیچا، سونا چاندی، چور مچائے شور وغیرہ شامل ہیں۔ علی اعجاز کے اگر ڈراموں کی بات کریں تو پاکستان ٹیلی ویژن پر ان کا ڈرامہ خواجہ اینڈ سن اور کھوجی بہت ہی مشہور ہوئے۔ اگر زبان کی بات کریں تو علی اعجاز کو اردو، پنجابی اور انگریزی زبان پر سبقت حاصل تھی۔ اداکار علی اعجاز کو بوڑھے کے کرداروں کی ادائیگی میں خاص مہارت حاصل تھی۔ تولتے منہ والے نیم مخفوط الفاظ بوڑھے کا کردار ادا کرنا ان کا من پسند مشغلہ تھا۔ خواجہ اینڈ سنز میں ان کا کردار آج بھی پاکستانی ٹیلی ویژن کے ناظرین نے بہت پسند کیا اور ان کو یاد ہے۔ فلموں کے تیزی سے بدلتے ہوئے مزاج کے باعث شاید فلمی دنیا میں انہیں ایک دن فراموش کر دیا۔
جائے گا، لیکن ٹی وی کے ڈراموں میں انہوں نے جو لازوال کردار ادا کیے ہمیں وہ بہت دیر تک یاد رہیں گے۔ علی اعجاز نے فلموں میں ریٹائرمنٹ کے بعد لاہور میں ماں عمر افراد کے لیے علی اعجاز این جی او بھی قائم کی ہوئی تھی۔ علی اعجاز فاؤنڈیشن کے تحت جوہر ٹاؤن میں 11 کنال پر مشتمل یہ این جی اوز کا قیام لا چکے تھے۔ حکومت پاکستان نے انہیں 14 اگست 1993 کو صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی دیا۔ اداکار علی اعجاز 10 سال تک فالج کے مرض میں مبتلا رہے اور آخر کار 18 دسمبر کو دل کا دورہ پڑنے سے 70 سال کی عمر میں لاہور کے اندر اپنے خالق کے حقیقی سے جا ملے اور ان کی نماز جنازہ مسلم ٹاؤن میں ادا کی گئی۔ آخر پر ہم دعا گو ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جنت فردوس میں جگہ عطا فرمائے، آمین۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستانی فنکاروں کے بارے میں، اسپیشلی ہمارے لیجنڈ کے بارے میں، یوٹیوب پر کوئی جامعہ انفارمیشن موجود نہیں ہے، تو میری کوشش ہے کہ پاکستان کے جو لیجنڈ اداکار ہیں، جو فنکار ہیں اور جو دوسری شخصیات ہیں جو پاپولر ہوئی ہیں اور انہوں نے اپنے کام سے وطن کی خدمت کی ہے، ان کے بارے میں انفارمیشن کو اکٹھا کروں، کنسولیڈیٹ کروں اور ان کے بارے میں ایک ویڈیو بناؤں۔ اگر آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ آپ تمام دوستوں کا ایک بار پھر شکریہ۔